سانحہ کرائسٹ چرچ میں پاکستانیوں کی شہادتوں کے سوگ میں کل قومی پرچم سر نگو رہے گا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں جرات کا مظاہرہ کرنے والے نعیم راشد کو یوم پاکستان کے موقع پر قومی اعزاز سے نوازا جائے گا۔ وزیر خارجہ نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نیوزی لینڈ میں دہشت گردی کے تناظر میں اسلام فوبیا کے صدے باپ کے لیے او آئی سی کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا گیا ہے۔ ترکی کے وزیر خارجہ سے بات ہوئی ہے جس کے دوران فیصلہ ہوا ہے کہ او آئی سی کا ہنگامی اجلاس بلایا جائے۔ او آئی سی کا اجلاس 22 مارچ کو استنبول میں منعقد ہوگا۔ اس اجلاس کا بنیادی مقصد مسلم امہ کو واقعے کے بعد اکٹھا کرنا ہے اور اسلام فوبیا کے صدے باپ کے لیے مسلمان ممالک کے کردار پر مشاورت ہوگی۔ وزیر خارجہ نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ نیوزی لینڈ کے وزیر خارجہ سے ٹیلی فون پر بات چیت ہوئی۔ انہوں نے واقعہ پر افسوس کا اظہار کیا، جہاں بہک افراد کی میتیں کل ورثہ کے حوالے کی جائیں گی۔